باطلی لیے یہی حرام ہے جو ہمیں استبحال کرتا ہے چمن چمن کلی کلی اللہ کا پورا دور لگا کے نمارا تشریف آ رہے ہیں خوشاک کی سرزمین کا شہزادہ بنا خان مصطفیٰ جناب محمد عدنان قادری بارگاہ رسالت میں خوبصورت خاصہ کو پیش کرتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سب سے پہلے آپ سب حضرات کو میری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حضرات تسلیم پیش کرتا ہوں ملک سجاد صاحب کو اور ان کے تمام برادران کو جنہوں نے اتنی پہلی محفل کا انعقاد کیا اور مدنہ چیز کو اس محفل میں دعوت دی میری دعا ہے کہ اللہ میرا پڑھنا اور آپ سب کا محبت سے سماعت فرمائے اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے ایک بار مل کر حضور کی بارگاہ میں درود شریف کا نذرانہ پیش کر لو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ محبت نہ پڑھ لو صلی اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ بہت خراب ہے انشاءاللہ چند منٹ کی حاضری پیش کر کے چلا جاؤں گا حسن نیارے حسن نیارے حسن محمد نے ہمیں جان سے پیارے فرمایا محمد نے ہمیں جان سے پیارے رحمت کا مہینہ ہے جب سبحان اللہ رحمت کا مہینہ رحمت گھر دلوں کا دیا دلوں کا دیا لکھ ٹھارا سڈے گھر مدینہ ہے وہ بنا پڑھ لو صلی اللہ علیہ وسلم